बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। बरसों से जारी कशीदगी खत्म, सऊदी अरब और कतर के ताल्लुकात बहाल हो गए। आलमी बरादरी मकबूजा कश्मीर में इंसानी हकूक की पामालियों का नोटिस ले। वज़ीर आज़म इमरान खान का यौम हक खुद अरादियत के मौका पर अहम पैगाम। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से ज़ल्म खलीलजाद की मुलाकात। अफगान अमन अमल पर तबादला ख्याल। हम ईरान को न्यूक्लियर हथियार बनाने की कतई इजाजत नहीं देंगे। इसराइली वज़ीर आज़म का ईरान को दो टोक पैगाम। ब्रेग्जिट के असरात स्पेन जाने वाले 9 बरतानवी शहरियों को एयरपोर्ट पर रोक दिया गया। मुश्किल हालात के बावजूद पाकिस्तानी अवाम हर हाल में खुश, दुनिया वाले भी हैरान। बरतानिया और जनूबी अफ्रीका सफरी पाबंदियां, हुकूमत पाकिस्तान का बड़ा फैसला। ईरान ने जनूबी कोरिया का बहरी जहाज अपने कब्जे में ले लिया। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। बरसों से जारी कशीदगी खत्म, सऊदी अरब और कतर के ताल्लुकात बहाल हो गए। खलीजी खबरसां इदारे की जानिब से फराहम करदा तफसीलात के मुताबिक कुवैत के वजीर खारजा की जानिब से सऊदी अरब और कतर के ताल्लुकात की बहाली के हवाले से बड़ा दावा किया गया है। कुवैती वजीर के मुताबिक कतर का बरसों से जारी बाइकॉट खत्म कर दिया गया। सऊदी अरब और कतर ने ताल्लुकात की बहाली पर इत्तफाक कर लिया है। दोनों खलीजी ममालिक ने जमीनी और फजाई आमदोरफ्त बहाल करने पर भी इत्तफाक किया है। सऊदी अरब ने कतर के लिए अपनी एयर स्पेस, जमीनी और समुद्री हदूद भी खोल दी हैं। इस माहिदे पर फौरी अमल दरामद भी शुरू कर दिया गया। सऊदी अरब और कतर के ताल्लुकात की बहाली को खलीज की सबसे बड़ी खबर करार दिया जा रहा है। इम्कान जाहिर किया जा रहा है कि सऊदी अरब की जानिब से बाइकॉट खत्म करने के बाद दीगर खलीजी ममालिक भी कतर का बाइकॉट खत्म कर देंगे। वाज़ेह रहे कि एक माह कबल अरब मीडिया में खबर सामने आई थी कि सऊदी अरब और कतर की क़यादत बरसों से जारी कशीदगी के खात्मे के लिए कोशिशें कर रहे हैं। दावा किया गया था कि ओमान, कुवैत, सऊदी अरब और कतर के हुकाम के दरमियान हाल ही में मुज़ाकरात हुए हैं, जिनमें नुमाया पेशरफ्त हुई और फरीकैन ने 3 साल से जारी इस तनाज़ा के जल्द खात्मे पर इत्तफाक कर लिया। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। वज़ीर आज़म ने आलमी बरादरी को कश्मीरियों के मामले पर झंझोड़ दिया। वज़ीर आज़म ने कहा है कि दुनिया भर में कश्मीरी यौम हक खुद अरादियत मना रहे हैं। 73 बरस से भारतीय तसल्लुत का जबर सहने वालों की जद्दोजहद काबिल तहसीन है। आलमी बरादरी मकबूजा वादी में इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों का फौरी नोटिस ले। वज़ीर आज़म इमरान खान ने समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर ट्वीट करते हुए कहा है कि 5 जनवरी 1949 को अक़वाम मुत्तहिदा ने जम्मू कश्मीर के अवाम के हक खुद अरादियत की जमानत दी। इस दिन अक़वाम मुत्तहिदा और रुकन मुल्कों को कश्मीरियों से किया गया वादा याद दिलाते हैं। कश्मीरी अवाम अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के तहत हक खुद अरादियत के मुतालबे पर डटे हुए हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना था कि 73 साल से कश्मीरी भारत के वहशियाना कब्जे का सामना कर रहे हैं। कश्मीरी भारतीय जालमाना और गैर कानूनी कब्जे से आज़ादी के लिए जिद्दोजहद कर रहे हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से अमरीकी नुमाइंदा खसूसी ज़ल्म खलीलजाद ने अहम मुलाकात की, जिसमें अफगान अमन अमल पर तबादला ख्याल किया गया। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से अफगानिस्तान के लिए अमरीकी नुमाइंदा खसूसी ज़ल्म खलीलजाद ने मुलाकात की, जिसमें खित्ते की सूरत हाल और अफगान अमन अमल पर तबादला ख्याल किया गया। इस मौका पर ज़ल्म खलीलजाद का कहना था कि इलाकाई अमन और दहशत गर्दी के खात्मे में पाकिस्तान का किरदार काबिल इस्ताइश है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं।
اسرائیلی وزیراعظم نیتن یاہو نے ٹویٹ کرتے ہوئے لکھا کہ اسرائیل ایران کو نیوکلیر ہتھیار بنانے کی قطعی اجازت نہیں دے گا۔ انہوں نے لکھا ہے کہ اس پر کسی قسم کی کوئی توجیہ قابل قبول نہیں ہوگی، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ وہ ملٹری نیوکلیر پروگرام کی طرف بڑھ رہا ہے۔ ایران اس حوالے سے اپنے وعدوں اور فیصلوں کی نفی کر رہا ہے، کیونکہ اس پر نیوکلیر ہتھیار بنانے کے حوالے سے پابندی عائد کی گئی ہے۔ اسرائیل اس خطے میں واحد اٹامک آرمرڈ ملک ہے جس کے مقابلے میں ایران کے پاس ایٹمی ہتھیار ہیں، لہٰذا اسرائیل کو جو خوف کھائے جا رہا ہے کہ ایٹمی ہتھیار استعمال کرتے ہوئے ایران کسی بھی وقت اسرائیل کا خاتمہ کر سکتا ہے۔ نیتن یاہو نے اس بات پر بھی ناراضگی کا اظہار کیا ہے کہ ایران کی عالمی ممالک کے ساتھ 2015 کے معاہدے کی بحالی ہو جائے، جس کے تحت امن برقرار رکھنے کے لیے اسے ایٹمی ہتھیار بنانے کی اجازت مل جائے۔ تاہم اب دیکھنا یہ ہے کہ اسرائیل کی اس گیدڑ بھبکی کا ایران پر بھی کوئی اثر ہوتا ہے یا نہیں، اور ایران کے ایٹمی ہتھیار بنانے کے اعلان سے باقی دنیا کے ممالک سے بھی کیا رد عمل دیکھنے کو ملتا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ بریگزٹ کے بعد برطانیہ اور یورپی ممالک کے عوام کے لیے مختلف مسائل سامنے آنا شروع ہو گئے۔ برطانیہ سے اسپین جانے والے 9 افراد کو سفری دستاویزات کارآمد نہ ہونے کی بنا پر لندن ایئرپورٹ پر روک دیا گیا۔ لندن سے میڈروڈ جانے والے 9 افراد کو ایئر لائن کے عملے نے جہاز پر سوار ہونے سے روکتے ہوئے بریگزٹ کے بعد ان کے پاس موجود سفری دستاویزات کی حیثیت پر سوالات اٹھا دیے۔ ایئر لائن عملے کا موقف تھا کہ قوانین کی تبدیلی کے بعد موجودہ دستاویزات پر سفر نہیں کیا جا سکتا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ پاکستان میں کرونا وائرس، مہنگائی اور معاشی پریشانیوں کے باوجود 65% پاکستانی ہر مشکل میں خوش نظر آ رہے ہیں۔ خوش رہنے والے ممالک میں پاکستان دنیا کے 4تھے نمبر پر آ گیا۔ یہ بات درست ہے کہ ملک میں کرونا وائرس کی صورتحال بھی زیادہ بہتر نہیں اور مہنگائی عروج پر ہے۔ نوکری پیشہ ہو یا کاروباری شخصیت، ہر کوئی اپنی پریشانی کا رونا روتا ہے، لیکن ایک سروے میں یہ انکشاف ہوا ہے کہ آدھے سے زیادہ پاکستانی عوام ہر حال میں خوش ہے۔ اس حوالے سے کیے گئے گلیب پاکستان کے سروے میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ ملکی حالات کیسے ہی کیوں نہ ہوں، لیکن پاکستانی عوام خوش رہنے کا فن جانتے ہیں۔ گلیب پاکستان کے سروے کے مطابق 65% پاکستانی مسائل کے باوجود خوش رہتے ہیں، جبکہ 25% ناخوش ہو جاتے ہیں۔ سروے میں پاکستان کی خوشی کا نیٹ اسکور 40% پر دیکھا گیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ حکومت پاکستان نے برطانیہ اور جنوبی افریقہ پر سفری پابندیوں میں نرمی کر دی۔ پاکستانی پاسپورٹ کے حامل سمیت اب دوہری شہریت والے مسافر بھی پاکستان آ سکیں گے۔ تفصیلات کے مطابق کرونا وائرس کی دوسری لہر میں برطانیہ سے پاکستان آنے والے مسافروں کے لیے سفری پابندیوں کے معاملے میں سول ایویشن اتھارٹی نے نیا سفری ہدایت نامہ جاری کر دیا، جس میں پابندیوں میں 31 جنوری تک توسیع کر دی گئی ہے۔ برطانیہ اور ساؤتھ افریقہ سے پاکستان آنے والے مسافروں پر پابندی کا اطلاق ہوگا۔ CAA کے ڈائریکٹر ایئر ٹرانسپورٹ کی جانب سے جاری کردہ نوٹیفکیشن میں کہا گیا ہے کہ برطانیہ اور جنوبی افریقہ میں مقیم قلیل مدتی ویزے والے پاکستانیوں کو سفر کی اجازت ہوگی۔ دوہری شہریت کے حامل مسافر اور ورک ویزے والے بھی پاکستان کا سفر کر سکیں گے۔ برطانیہ اور جنوبی افریقہ کے سفارتکاروں اور ان کی فیملیز کو پاکستان سفر کی خصوصی اجازت ہوگی۔ سفارتکاروں کو بھی سفر سے 72 گھنٹے قبل کرونا ٹیسٹ لازمی ہوگا۔ پاکستان پہنچنے پر سفارتکاروں اور فیملیز کے دوبارہ ٹیسٹ کیے جائیں گے۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ ایران نے ماحولیاتی آلودگی کے جرم میں جنوبی کوریا کے جھنڈے والا جہاز پکڑ لیا، جبکہ جنوبی کوریا نے ایران سے بحری جہاز فوری طور پر چھوڑنے کا مطالبہ کر دیا۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق ایران کی پاسداران انقلاب کی بحریہ نے خلیج فارس میں جنوبی کوریا کا پرچم لگا کر چلنے والی بحری کشتی کو ماحولیات کو آلودہ کرنے کے جرم میں اپنے قبضے میں لے لیا۔ ایران کا کہنا ہے کہ جنوبی کوریا کی کشتی نے عالمی قوانین اور پروٹوکول کی خلاف ورزی کی ہے۔ پاسداران انقلاب کی بحریہ کی جانب سے یہ کارروائی عالمی قوانین کی خلاف ورزیوں پر کی گئی۔ ایران نے جنوبی کورین کشتی پکڑ کر اپنی بندرگاہ پر لنگر انداز کر دی۔
جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی. مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد. پاکستان آرمی پائندہ باد.